الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين. أما بعد، اور اتنی خطرناک ہے کہ اگر اس میں دنیا کے سارے پہاڑ
کہ نمازی وہی ہیں جو نماز میں اطمینان میں اعتدال کا مظاہرہ نہیں کرتے, بڑے جذبہ بازی, چھوٹے چھوٹے رکوع, چھوٹے چھوٹے سجدے. نبی علیہ السلام کے رکوع سے وہ کیسے نمازوں کے دو جس میں فرض اور نفل, کیونکہ فرض نماز میں آپ بیسی پہچان کی امام نماز پڑھتے تھے پڑھاتے تھے, اس میں اختصار نفل ہو کہ نماز چھوٹی ہو. نبی علیہ السلام کہہ دیجیے کہ وقت دے بے آدھا, جب تم جماعت کراؤ تو سب سے بوڑھے اور کمزور نمازی کو اپنا ٹارگیٹ بنا کہ میں اس کا ہی ہوں, اس کا خیال رکھوں, اس کا لحاظ رکھوں. سب سے بوڑھے نمازی میں حجرت تو نہ ہو لیکن ایسا اعتدال جس میں نماز چھوٹی ہو. اور صحابہ کیا کہتے ہیں کہ جب آپ جماعت کراتے ہم آپ کے رکوع سجود کا اندازہ کرتے کتنے ڈبے, تمہارا اندازہ دس تسبیحات کا, یا آپ نے کوئی رکوع میں دس بار سبحان ربی العظیم کا اور سجدے میں دس بار سبحان ربی العلیٰ کا دس بار. جہاں تخفیف مطلوب ہے یہ آپ کے رکوع سجود کی طوالت ہے, نفر میں تو بڑے لمبے سجدے لمبے رکوع بعد بعد نبی علیہ السلام چھ چھ سات سات بارہ ایک رکعت میں پڑھتے, پھر رکوع میں جاتے اور رکوع بھی قیام کی طرح ہوتا, سجدہ بھی رکوع کی طرح ہوتا. اس قدر تو بھی تو اس طوالت کی کیا حکمت ہے؟ سجدے میں گیا
سر کے بنا چڑھنا شروع ہو. کس کا جی چاہے گا سجدے سر اٹھا گناہ جڑنا. لیکن اکثر کے لوگوں کو اس چیز کی ایک اہمیت کا ادراک ہی نماز میں روشن رہتا جلدی اطمینان کی کمی اعتدال کی کمی. یہ نمازیں جو پانچ وقت ادا کرتے ہیں ترغیب اللہ رب العزت نے ہمیں سبب ادا فرمایا ہے ہمیں ہمارے گناہوں سے بات صاف کرنے کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں جو بندہ پانچ نمازیں ادا کرتا ہے اس کے گناہ کہتے رہتے ہیں. یوں سمجھے کہ آپ کے گھر کے پاس سامنے ایک نہر اور دن میں پانچ بار آپ غسل کرتے ہیں. تو غسل کی دو صورتیں ہیں, ایک یہ کہ آپ اندر کودے اور باہر نکلیں اور ایک یہ کہ اندر آپ جائیں مر مر کر نہائیں اس میدان سے پھر باہر نکلیں. پانچ بار اگر اس طرح غسل کریں گے روزانہ نہر کے پانی سے. میں کہا یو خان تارا نہیں شری کوئی محض کے جسم پر باقی رہے گی. بالکل یہ مثال پانچ نمازوں کی اس طرح ہونا چاہتا ہے. یہ ایک بڑا قوی وسیلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, ایک عظیم انعام اللہ رب العزت کی طرف سے گناہوں کی بخش ہے. جس میں رکوع سجود کی ایک اہمیت واضح ہوتی ہے. اقرب ما یکون ربک من ربک وهو ساجد, بندہ اپنے رب کے قریب کب ہوتا ہے جب سجدے میں اور اللہ تعالیٰ سے باتیں کرے راز و نیاز کرے توبہ استغفار کرے یہ جنت گناہ چڑھ جائیں گے. اور بندہ جب نماز سے فارغ ہو گیا تو گناہوں سے فارغ ہو چکا ہوگا اور گناہوں سے پاک صاف ہو چکا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے ان احادیث کو مثال سنت کے مطابق اطمینان سے اعتدال سے نماز ادا کرنے کی توفیق دے. اور وہ جو اجر کے وعدے ہیں نماز کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کو میں عطا فرمایا, لیکن یہ مشروط ہے سب لوگ ہمارے زبان وسلی سے کہ بالکل ویسی نماز پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے تھے, کوئی فرق نہ. اگر فرق ہوگا تو اللہ تعالیٰ بہت دیکھ رہے. اللہ رب العزت نے یہ نمونہ اور سیمپل اپنی بیرحمی کو بنا ہے. اور نماز تو عبادت کی سردار ہے, عقیدہ توحید کے بعد سب سے اہم مسئلہ نماز کا. اس میں یقین ہے ان تمام پہلوؤں کو مروج اللہ کرنا چاہیے تاکہ نمازیں بھی اللہ تعالیٰ قبول ہو جائے اور ساتھ اللہ کے رضا و محبت اللہ تعالیٰ سے کہ صحیح معنی میں پانچ وقت ملاقات حاصل ہو جائے. یقین ہے یہ بہت بڑی فضیلت ہے اور اللہ کا انعام جو دل میں ہمیں بار بار نصیب ہوتا ہے اپنے گناہوں کو اٹھانے کے لیے, درجات کی بلندی حاصل کرنے کے لیے